बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। ये वीलॉग डिजिटल मीडिया यूज़र्स और डिजिटल मीडिया को लेकर बड़ा अहम है। अब से कुछ देर पहले एक निजी टेलीविज़न पाकिस्तान का वहाँ पर ख़बर चली कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एफिलिएटेड डिजिटल मीडिया हैंडल्स, स्पेशली जो ट्विटर हैंडल्स हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ किया जा रहा है। 1200 के करीब 11-1200 के करीब ये ट्विटर हैंडल्स बताए जा रहे हैं और इनके ऊपर इल्ज़ाम ये है कि ये इदारों के ख़िलाफ़, रियासत के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ या शरंगेज़ या किसी किस्म का भी लफ्ज़ आप इस्तेमाल कर लीजिए, वो मवाद फैलाते हैं और ये नफ़रत बढ़ाते हैं। अच्छा, मैंने इनका थोड़ा सा, और इसका इल्ज़ाम ये है कि जी ये तहरीक इंसाफ के दौर में इनको भर्ती किया गया और ये पे रोल के ऊपर थे। कुछ 8 करोड़ रुपए तक का बजट था इनका और ये 1000 के करीब लोग हैं जो पेड कैंपेन्स करते रहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहाफ के ऊपर। अब इसका सबसे पहले मेरे पास एक ही सोर्स था कि इसको क्रॉस वेरीफाई या क्रॉस चेक कहाँ से किया जा सकता था। इसको पीटीआई से क्रॉस चेक किया जा सकता था। तो पीटीआई के तो खैर ऐसा कोई लोग हैं ही नहीं जो रीच में हों इस टाइम के ऊपर, बट कुछ लोग अभी तक हैं कि जो रीच में हैं, जिन तक बात की जा सकती है। तो मैंने कुछ एक दो जगह से सोर्सेज से अपने से चेक किया कि जनाब ये मामला क्या है, और इसके ऊपर ख़बर चली है कि इस पे डिजिटल मीडिया के ऊपर लोग जो हैं प्रो पीटीआई, उनके ऊपर क्रैकडाउन होगा। सबसे पहले तो मैं एक चीज़ क्लैरिफाई कर दूं, क्योंकि ये इसमें थोड़ी सी वो है, इब्हाम है लोगों को, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर इसके ऊपर डिस्कशन भी चल रही थी। तो मैंने देखा कि जनाब ये उन लोगों के ऊपर क्रैकडाउन नहीं है जो तहरीक इंसाफ के हामी हैं और इंडिपेंडेंट काम करते हैं। मतलब आपके अगर आप वोटर हैं तहरीक इंसाफ के, तो आपको कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है, आपके खिलाफ किसी किस्म का क्रैकडाउन नहीं है। अगर अनलेस अनटिल के आपने कोई लिमिट्स क्रॉस नहीं की हुई, तो ये आपका कोई लेना देना नहीं है इससे। ये क्रैकडाउन स्पेसिफिकली किया जा रहा है, तकरीबन 1000 हैंडल्स हैं उनके खिलाफ जो केपी के गवर्नमेंट ने तहरीक इंसाफ के दौर के अंदर भर्ती किए थे। क्यों भर्ती किए थे, तरीकाकार क्या था, काम क्या करते थे, अब मैं उसकी जानिब आ जाता हूँ। जनाब ये तरीका का इस कहानी ये थी कि जब पीटीआई की गवर्नमेंट, आपको पता है कि पीटीआई सोशल मीडिया पे सबसे तगड़ी पार्टी है, सबसे ज़्यादा ये फ्रंट फुट पे लड़ते हैं इनके वॉरियर्स जो है ना। तो जनाब ये जब पीटीआई की गवर्नमेंट को केपी के में एहसास हुआ कि जनाब 60 से 70% लोग, 80% लोग जो हैं वो तो मेन स्ट्रीम टीवी छोड़ गए हैं, तो इन्होंने अपने प्रोजेक्ट्स को हाईलाइट करने के लिए एक मंसूबा बनाया, इंटर्नशिप प्रोग्राम बनाया कि हम जनाब इंटर्नशिप देंगे नौजवानों को, जो हर यूनियन काउंसिल से, केपीके का ये प्रोजेक्ट है, केपीके की हर यूनियन काउंसिल से एक नौजवान को इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के तहत भर्ती किया जाएगा। क्यों भर्ती किया जाएगा कि ये नौजवान जो हैं ये अपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट के जितने प्रोजेक्ट्स होंगे उनकी तशहीर किया करेंगे। हर यूनियन काउंसिल से एक नौजवान भर्ती करने का मतलब था कि 1100 के करीब, 1150 के करीब यूनियन काउंसिल्स बनती हैं पूरे केपीके की, तो 1150 के करीब नौजवान जो हैं उनको भर्ती किया जाएगा। जितने प्रोजेक्ट्स होंगे, जो भी केपीके की गवर्नमेंट करेगी, उनको डिजिटल मीडिया के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर ये लोग उसको एडवर्टाइज़ करेंगे, लोगों को बताएंगे कि आपकी गवर्नमेंट केपीके की ये आपके लिए कर रही है। उसके लिए जनाब एक प्रॉपर तरीकाकार वज़ा किया गया। 1166 यूनियन काउंसिल्स बनती हैं और 1166 ही पहला प्रोजेक्ट था कि 1106, ये पायलट प्रोजेक्ट था केपीके गवर्नमेंट का। अब 1166 लोगों के लिए, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के लिए उस टाइम के ऊपर मेरी इतलात ये हैं कि जनाब 1 लाख से ज़ायद लोगों ने दरखास्तें जमा करवाई थी और इनको भर्ती करने का जो तरीकाकार था सारा वो पीएमआरयू के ज़िम्मे लगा दिया गया था, जिन्होंने ये तमाम लिस्टें जो हैं वो इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट को जमा करवाई और इन्फॉर्मेशन लिस्टों ने फिर आगे से, जो इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट है, उन्होंने इन लिस्टों की छानबीन करके भर्तियाँ की। उसके आगे अगले मरले में ये हुआ जनाब कि इन तमाम लोगों को जिनको मुंतखब किया गया था, इनको पेशावर बुलाया गया, डॉक्यूमेंट्स चेक किए गए इनके, और इनको इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट की तरफ से कैपेसिटी बिल्डिंग की गई, प्रोजेक्ट्स के बारे में मुकम्मल की जो प्रोजेक्ट हाईलाइट करने थे वो बताया गया। ये एक प्रॉपर प्रोसेस था, ये एक प्रॉपर वर्कशॉप्स हुई इनके ऊपर, इन लोगों को ट्रेंड किया गया और इनको मुख्तलिफ डिविजनल हेडकोार्टर्स में वर्कशॉप्स का भी इनेकाद किया गया। अब जनाबे वाला आगे आ जाइए, तो इसकी जो डिटेल्स है, मेरी इन्फॉर्मेशन ये है, ये आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं। जिन्होंने खबर चलाई है, रिपोर्टर को चाहिए कि फर्दर वेरीफाई भी करें, ताकि अगर मेरे भी कोई डाउट्स हैं या मेरे पास भी गलत खबर है तो इसको मजीद वेरीफाई किया जा सके। एक वेबसाइट बनी internships.kp.gov.pk, तो इनसे इन तमाम जो इंटर्नशिप्स के भर्ती किए हुए लोग थे इनको वेरीफाई किया जा सकता है। आगे चलिए, तो आगे ये इसमें से कोई 1166 में से तकरीबन 1000 लोग भर्ती किए गए थे और 100 से ज़ायद सीटें जो थी वो फिर भी खाली रखी गई थी। यहाँ पर तहरीक इंसाफ का एक क्लेम है, वो क्लेम को ज़रूर डिस्कस किया जाना चाहिए। तहरीक इंसाफ कहती है कि जी प्रोजेक्ट तहरीक इंसाफ की हुकूमत का था,
لیکن اس میں صرف 10% نوجوان، 10% سے بھی کم نوجوان تھے جو تحریک انصاف کے ووٹر تھے اور وہ بھرتی ہوئے تھے اس پروجیکٹ کے اندر۔ باقی جو ووٹرز تھے، باقی جو لوگ تھے 90%، مطلب 900 کے قریب جو لوگ تھے اس پروجیکٹ انٹرنشپ پروگرام کے تحت جو بھرتی ہوئے تھے، ان کا تعلق مختلف سیاسی جماعتوں سے تھا۔ اور یہی وجہ ہے تحریک انصاف کہتی ہے کہ محمود خان صاحب کو لے کر بہت تنقید کی کے پی کے لوگوں نے، کے پی کے جو نوجوان جو تھے تحریک انصاف کے، انہوں نے بہت تنقید کی کہ یار ہماری گورنمنٹ کا پروجیکٹ تھا، ہمیں اس میں موقع ملنا چاہیے تھا، آپ نے تنخواہ پہ لوگ رکھے ہیں اور آپ نے تنخواہ پہ لوگ باقی سیاسی جماعتوں کے رکھ لیے ہیں کہ جو مخالف تھے تحریک انصاف کے۔ اب آگے چلتے جائیے تو وہ نوجوانوں کی کوئی ڈیٹیلز اس طرح بتائی جاتی ہیں کہ جناب جو منتخب ہوئے تھے لوگ، ان میں یہ کہا جاتا ہے کہ لکی مروت سے 7 بندے، یہ ایک محمد خان نیائی صاحب ہے، انہوں نے یہ انفارمیشن شیئر کی ہے، اس کو ویٹ کیا جانا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ لکی ورمت میں 7 بندے جے یو آئی کے رکھے گئے، 6 بندے سیف اللہ برادران کے، کچھ صحافی بھی اس میں منتخب ہوئے، بنو سے جماعت اسلامی کے سوشل میڈیا ہیڈ کے علاوہ 9 سے زیادہ صحافی حضرات، عوامی نیشنل پارٹی، جمعیت علماء اسلام سے تعلق رکھنے والے نوجوان شامل، پشاور، کوہاٹ، مردان، 410 سوات، چترال، یعنی ہر ضلع سے صحافی جن کی اچھی خاصی فین فالوئنگ تھی وہ منتخب ہوئے۔ اس میں صحافیوں کو بھی مطلب موقع ملا۔ شمالی وزیرستان سے محسن داوڑ کی پارٹی کے نوجوان اس پروجیکٹ کا حصہ بنے، پی ٹی ایم کے نوجوان اس پروجیکٹ کا حصہ ہیں، اور ہزارہ کے مختلف اضلاع میں نون لیگ کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو ہیں ان کی بڑی تعداد بھی اس پروجیکٹ کا حصہ بنی۔ اس پروجیکٹ میں خواتین کو بھی کوٹا رکھا گیا، خواتین کو بھی اچھی خاصی نمائندگی ملی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک چیز کے اوپر بضد ہے کہ ابھی تک ہمارے اس پروجیکٹ کے اندر 10% لوگ تھے، باقی سیاسی جو لوگ تھے وہ باقی دوسری سیاسی جماعتوں سے ان کا تعلق تھا، اور ان کا تعلق وہی تھا کہ یہ صرف جو گورنمنٹ آف کے پی کے پروجیکٹ تھے یہ آگے پہنچ جاتے تھے۔ اب یہاں پر ایک ٹوسٹ آتا ہے، جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ختم ہو جاتی ہے، عدم اعتماد کامیاب ہو جاتا ہے، کے پی کے اسمبلی سے ریزائن دے دیتے ہیں یہ لوگ، اور پنجاب اور کے پی کے اسمبلی سے، اس کے بعد یہ پروجیکٹ کا جو کچھ لوگ، کچھ ہلکے کلیمنٹ ہیں کہ معاہدہ یہ تھا کہ یہ جو ٹویٹر ہینڈلز ہیں یہ باقاعدہ گورنمنٹ کا حصہ ہے، کیونکہ آپ سیلری پہ کام کر رہے تھے، تو گورنمنٹ کا حصہ بننے والے لوگ جو تھے جنہوں نے یہ گورنمنٹ کی تشہیری مہم کا حصہ بنے، ان کو یہ تمام تر ٹویٹر ہینڈلز جو تھے یہ واپس گورنمنٹ آف کے پی کو دینے تھے۔ انہوں نے کے پی کے کی گورنمنٹ کو واپس نہیں کیے، اور وہ پھر اس کے بعد پروپیگنڈا کا حصہ بن گئے، وہ تحریک انصاف کا جو ڈیجیٹل میڈیا سیل تھا وہ اس کا حصہ بن گئے۔ اب یہاں پر میرے 2 سوالات ہیں۔ ایک سوال تو پہلا کہ اگر تو ان لوگوں نے وائلیشن کی تو اس کے اوپر انکوائری، میری اطلاع یہ ہے کہ کے پی کے کی گورنمنٹ جو ہے وہ اس کے اوپر انکوائری کر چکی ہے کہ ان کی ہائرنگ کے پروسیس کے اوپر ایف آئی اے اور باقی جو محکمے تھے کے پی کے گورنمنٹ کے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے، انہوں نے اس کے اوپر انکوائری کروائی تھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں، اور ان کو ان بھرتیوں کے اندر کچھ بھی انلیگل یا غیر قانونی نہیں ملا تھا۔ دوسرا یہ کہ اگر یہ معاہدہ تھا کہ جناب جیسی گورنمنٹ ختم ہوگی تو یہ سارے جو ہینڈلز ہیں، یہ حکومتی پراپرٹی ہیں، یہ واپس کیے جائیں گے، تو ان کو تب واپس کیوں نہیں لیا گیا؟ یہ سوال بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ 1000 کے قریب ہینڈلز ہیں، 1000 کی ریچ بہت زیادہ ہے، تو اب بھی ان کے اوپر کریک ڈاؤن کی بجائے، ان بیچاروں کے پکڑ دھکڑ کی بجائے ان کو واپس ان سے ہینڈل لے لیے جانے چاہیے۔ ایک وارننگ لیٹر دیجئے گورنمنٹ آف کے پی کے، ایک وارننگ لیٹر دے کہ جناب فلاں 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 بندہ ہمارے پے رول پہ تھا، آپ تنخواہ لیتے رہے ہو ہم سے، جو آپ کی اگر یہ قانون کے اندر یہ اس معاہدے کے اندر شامل تھا کہ یہ ٹویٹر ہینڈلز واپس دیں، تو ان سے ٹویٹر ہینڈل واپس لے لیجئے، اینڈ آف دا سٹوری۔ اس کے اوپر کریک ڈاؤن، اس کے اوپر پکڑ دھکڑ یا اس حد تک نہیں جانا چاہیے، کیونکہ میں بار بار ایک چیز کے اوپر بضد ہوں، اور میں بار بار اس چیز کو ڈسکس کر چکا ہوں کہ اس سے نفرتیں بڑھیں گی۔ جب پی ٹی آئی ایک چیز کے اوپر بضد ہے کہ صرف 10% ہینڈل ہیں اس ساری بھرتی کے اندر، انٹرنشپ پروگرام کے اندر، کہ جو پی ٹی آئی کی سیاسی جماعت سے تعلق رکھنے والے تھے، باقی تو باقی سیاسی جماعتوں کے لوگ تھے۔ تو یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ باقی سیاسی جماعتوں کے خلاف بھی آپ کریک ڈاؤن کریں گے؟ آپ کے پی کی گورنمنٹ اس طرح کا کریک ڈاؤن کر کے نفرتیں مزید بڑھائے گی؟ کیونکہ ان بچوں کا 1000 بچوں کا سارے ریکارڈ تو کے پی کی گورنمنٹ کے پاس، انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے پاس موجود ہے، ان کے اوپر کریک ڈاؤن کرنا بہت آسان کام ہے۔ سوال یہاں پر یہ ہے کہ نفرتیں بڑھانے کی بجائے کم کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر پھر ہمیشہ سے میرا تو ایک مطالبہ رہا ہے، میری ایک درخواست رہی ہے ہمیشہ سے، نیگوشیشن، مذاکرات، ڈائیلاگ، بیٹھ کے بات کرنا، دلیل سے بات کرنا۔ آپ دھونس سے، کسی سے بھی، زبردستی فورس سے بھی، آپ ان نوجوانوں سے تو بالکل بھی کچھ نہیں کروا سکتے۔ یہ اتنے ضدی اور اتنے سٹبن لوگ ہیں جو ہماری یوتھ ہے، آپ ان سے کچھ بھی نہیں کروا سکتے۔ اینڈ میں پھر وہی درخواست کروں گا کہ پلیز سٹ ود دیم، ٹاک ٹو دیم، کنونس دیم، اور جہاں کوئی گیپ ہے، آپ کا کمیونیکیشن کا گیپ ہے، اس گیپ کو برج کیجئے، اس کو فل کیجئے، اور لوگوں کو اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ لمٹس کراس کرتے ہیں تو ٹاک ٹو دیم۔ اس طرح خبریں تھریٹننگ قسم کی جو ٹی وی چینل چلا رہتے ہیں جی کریک ڈاؤن کا، ڈونٹ ڈو دیٹ۔ آپ کو ہمارے مین اسٹریم میڈیا کو بھی
یہاں پر تھوڑا سا وہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، محتاط رہنا چاہیے کہ ایسے مزید نفرتیں بڑھتی ہیں، اور ہم پاکستانی ایٹ دس مومنٹ بالکل بھی متحمل نہیں ہو سکتے کہ ہم کسی بھی طرح سے نفرتیں بڑھائیں۔ ملک آگے بڑھے، عجیب سے سرکمسٹانسز میں گھرا پڑا ہے، ہمیں نفرتیں کم کر کے محبتیں بڑھانے کی ضرورت ہے، ہمیں ملک کو لے کر آگے چلنا ہے۔ اس میں ایک دوسرے کی مدد کیجئے، ہاتھ مضبوط کیجئے، نہ کہ نفرتیں بڑھائیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔